پیش کا سیال میں سنٹر چوک موڑ میں لوانا جنگ صدر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دے رہے ہیں جو لوگ تم کو رفاقت کے فریب دے رہے ہیں جو لوگ تم کو رفاقت کے فریب ان کی تاریخ پڑھو گے تو دہل جاؤ گے اپنی مٹی پہ ہی چلنے کا سلیقہ سیکھو سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے حویلی لال کے میرے لائق تعظیم قابل عزت میرے بزرگوں اس علاقہ کے روشن خیال زمینداروں میرے نوجوان بھائیوں اس علاقہ میں رہنے والے غریبوں محنت کشوں کسانوں آپ سب کی خدمت میں میرا سلام پہنچے تین تاریخ کا الیکشن جو 3 فروری کو انتخابی مارکہ جو 3 فروری کو بروز سوموار ایک انتخابی مورچہ لگنے والا ہے آپ لوگ خصوصاً اس علاقہ کے لوگ جس مٹی کے ساتھ میرا ایک رشتہ ہے اس علاقہ میں کوئی میرا بزرگ ہے کوئی میرا بھائی ہے کوئی میرا بیٹا ہے بڑا رشتہ ہے میرا اس مٹی کے ساتھ اور بڑی محبت ہے اس علاقہ کے غریبوں محنت کشوں کو میرے ساتھ میں قبر تک آپ کے اس احسان کی خوشبو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا آپ لوگوں نے ہمیشہ میرے ساتھ محبت کی میرے پاس الفاظ نہیں اور میرے پاس اتنی قوت نہیں کہ میں آپ لوگوں کی اس محبت کا کوئی معاوضہ آپ لوگوں کو عطا کر سکوں میرے قابل احترام بزرگوں یہ جو ایک طرف میرے بھائی کھڑے ہیں اگر سامنے پنڈال میں تشریف لائیں تو میرے خیال میں زیادہ چونکہ وقت بہت کم ہے افطاری کا وقت ہونے والا ہے میں نے چند موٹی موٹی باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے پنڈال میں تشریف لائیں میں حویلی لال کے اور گرد و نواح مواضعات کے اپنے بزرگوں کا نوجوان بھائیوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنا بڑا عظیم و شان جلسہ آپ نے منعقد کیا پہروں میرا انتظار کیا انتظار کی صعوبت کو برداشت کیا ووٹ لینا دینا تو دور کی بات ہے آپ جس انداز میں جس محبت کے ساتھ جس خلوص کے ساتھ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں میں آپ کے اس احسان کو بھی ہمیشہ یاد رکھوں گا